बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। हफ्ते का दिन है और आज 17 जून की तारीख है। मैंने कोशिश की थी, आपने कहा था बार बार, तो मैं तारीख बता दिया करूँ। ये जो इस वीडियो के थंबनेल पर आपने देखा है, और अगर आप फेसबुक पर देख रहे हैं, तो ये जो लाइनें आपको नजर आ रही हैं ना, जिनमें लिखा हुआ है कि हुकूमत से सवाल किया गया है, बात समझनी है या नहीं, और साथ ही हुकूमत को एक पैगाम दिया गया, एक जवाब दिया गया है। इस जवाब ने बड़ा काम किया है। और ये जो बात समझने का सवाल था, ये बात बड़ी हद तक समझ में आ गई है। ये अभी आपको मज़ीद प्रैक्टिकली नज़र आएगा, लेकिन बात तो समझ में आना शुरू हो चुकी है। और इसी वजह से आपको परेशानी भी नज़र आ रही है। सबसे पहले अगर आपको इन डॉट्स को कनेक्ट करना है, तो आपको आज एक्सप्रेस ट्रिब्यून में शहबाज राणा की, प्रोबेबली वन ऑफ द बेस्ट जर्नलिस्ट जो इकोनॉमी कवर करते हैं हमारे यहाँ, शहबाज राणा की एक्सप्रेस ट्रिब्यून में स्टोरी देखनी पड़ेगी। शहबाज राणा ने अपनी स्टोरी की जो हेडलाइन लगाई है, उसमें लिखा हुआ है, गवर्नमेंट डिचेस डार्स टॉक्सिक विद आईएमएफ यू टर्न। अच्छा, हुआ क्या है? डार साहब जी जो बार बार करते ना, आईएमएफ की आंखों में आंखें डालकर देखेंगे, वो जो असेंबली में खड़े होकर उन्होंने तकरीर की थी, व्हाट इलेक्शन, उसी तरह से व्हाट आईएमएफ जो वो कर रहे थे, और सीजन्ड हैं, बरस हा बरस आईएमएफ से डील किया है, अब भी कर रहे हैं, आइंदा भी करेंगे। वही डार साहब जो हैं, उनको अब कुछ चीज़ें समझा दी हैं। ये पूरे सिस्टम ने डार साहब को कुछ चीज़ें समझा दी हैं, और बड़ी क्लियरली समझा दी हैं। और ये हुकूमत को इस ख़ास तौर पर जो नून लीग की कोर टीम इन मामलात को देख रही है, उसको भी समझा दी गई हैं। तो इस समझने का नतीजा निकला है। तो अब आप देखिए स्टोरी में क्या लिखा। स्टोरी में लिखा हुआ, पाकिस्तान ऑन फ्राइडे सेड दैट इट वाज रेडी टू एड्रेस द इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड्स कंसर्न्स over the budget for the fiscal year 2023-2024. Prime Minister Shehbaz Sharif took note of the fast deterioration in relations with the global lender during the past few days. ताल्लुकात गुज़श्ता कुछ दिनों में बहुत बुरी तरह से ख़राब हुए हैं। शहबाज शरीफ साहब ने इस सूरत हाल का नोटिस लिया है। ये नोटिस शहबाज शरीफ साहब ने अचानक ले लिया है। तो शहबाज शरीफ साहब ने जो नोटिस लिया है, उसमें हुआ ये है कि एक तो शहबाज शरीफ साहब ने घंटा बातचीत की थी आईएमएफ की जो क्रिस्टलिना जॉर्जिएवा हैं उनसे, और सिर्फ शहबाज शरीफ साहब ने बात नहीं की, मजीद भी बातचीत हुई उनसे। तो ये कंसर्न्स फिर मजीद डेवलप हुए। इसके अलावा ये जो मजीद बातचीत हुई है, इस मजीद बातचीत में क्या हुआ है कि शब्बर जैदी साहब जैसे लोगों से बातचीत हुई है, शौकत तरीन साहब जैसे लोगों से बातचीत हुई है, डॉक्टर कैसर साहब जैसे, और इसी तरह से जो दीगर एक्सपर्ट्स हैं इकोनॉमी के, उनसे बातचीत हुई है, और उनसे कुछ सवालात किए गए, उनसे कुछ तजावीज़ मांगी गई। जब ये सवालात, ये तजावीज़ सारी रखी गई एक जगह, और कुछ और लोगों के कंसर्न्स को भी रखा गया एक पेपर पे, बाकायदा तौर पर सिचुएशन का जायज़ा लिया गया, तो जिन्हें तकलीफ़ बहुत ज़्यादा नज़र आ रही थी, इस सिचुएशन में बहुत ज़्यादा परेशानी नज़र आ रही थी, उन्होंने जायज़ा लिया, सबसे पूछा, तो फिर ये हुआ कि ऐसे नहीं चलेगा। तो फिर ये बात जो है वो समझाई गई, और ये जो बजट पर आईएमएफ के कंसर्न्स हैं उनको फिर बताया गया। क्योंकि आपने ईस्टर पेरिस को देखा, ईस्टर पेरिस से पहले आपने जो नेथन पोर्टर हैं उनको देखा, तो आईएमएफ के जो पाकिस्तान में रिप्रेजेंटेटिव्स हैं, वो ये बता रहे थे कि हमने बार बार कहा है, और शहबाज शरीफ साहब से जो क्रिस्टलिना जॉर्जिएवा की बातचीत हुई, उसमें भी बताया गया कि आप हमें अपना बजट डॉक्यूमेंट दीजिए, हम आपको बताएंगे। फिर आईएमएफ ने कुछ चीज़ें बताई, लेकिन वो चीज़ें बजट डॉक्यूमेंट में एड्रेस नहीं की गई। और ये जो $1,00,000 साल के अंदर लाओ ले जाओ, कुछ नहीं होता, ये तमाम जो चीज़ें थी, ये भी काबिल बर्दाश्त नहीं थी। जब ये सब कुछ पता चला है और बजट में मुख्तलिफ चीज़ें पता चली हैं, तो ये जो बजट है ये काबिल कबूल नहीं है, ये समझ में आया। अब गवर्नमेंट कह रही है कि हम इस बजट पर चीज़ों को एड्रेस करने को तैयार हैं। हमारे यहाँ बहुत से सेक्टर्स हैं जिन्हें एक बार फिर गवर्नमेंट ने अपने सियासी मुफादात के लिए, अपने दोस्तों को खुश करने के लिए, आपने देखा बहुत से लोग, यानी इन हालात में बहुत से लोग ये तालियां बजा रहे, बजट बहुत अच्छा है। यानी एक आम आदमी को तो खाक फर्क नहीं पड़ेगा इस बजट से, बल्कि फर्क पड़ेगा बुरा। लेकिन बहुत से लोग जो हैं, वो ताजर तंजीमों जैसे लोग, ये बड़ी तालियां बजा रहे हैं। इंडस्ट्री
گالیاں نکال رہی ہے اور تاجر جو ہیں وہ تالیاں بجا رہے ہیں کہ بجٹ بڑا اچھا ہے. تو کچھ سیکٹرز کو اس گورنمنٹ نے جانتے بوجھتے ٹیکس ہالیڈے دیا, کچھ سیکٹرز کو پوری سپورٹ دے دی, آپ کے لیے یہاں بھی چھوٹ وہاں بھی چھوٹ, جو چاہے کرو, کھلا کھاؤ ننگے نہاؤ. یہ گورنمنٹ نے جو ہے جب بجٹ دے دیا تو آئی ایم ایف نے پھر پوچھا کہ ایسے کیسے کر سکتے ہیں آپ کے پاس ہے کیا, آپ کی جیب میں کیا ہے, آپ نے یہ کیسے کر دیا. تو یہ کنسرنز جو ہیں پورے اس سسٹم میں پھیلے. جب اس سسٹم میں پھیلے تو پھر گورنمنٹ سے سوال ہوا کہ یہ آپ نے کیسے کر دیا اور یہ کیوں کیا ہے. جب یہ سوال ہوا ہے تو پھر اس کے بعد جو ہے یہ شہباز شریف صاحب والا جملہ اور یہ جو چیزیں ہیں یہ آپ کو نظر آئیں گے. یہ جو آپ کو نظر آئے نا کہ پہلی بار وعدہ پورا کر کے ہم لے آئے ہیں رشیا سے آئل, اور آئل آ گیا, تالیاں, 1,00,000 میٹرک ٹن لانا ہے, اس میں سے 45,000 میٹرک ٹن آ گیا, تالیاں بجائیے دوبارہ. شہباز شریف نے کر دکھایا, حالانکہ اسی حکومت نے یہ کہا تھا کہ نہیں جی یہ ہماری ریفائنریز میں چل نہیں سکتا, اس سے کچھ ہو نہیں سکتا. یہ تمام باتیں کرنے والے لوگ جو ہیں, ان لوگوں نے اس آئل کے آنے پر پہلی بار جب یہ آئل آ گیا تو کیا ہوا, انیشیلی خبر آئی 2 روپے کم ہوگا, لیکن پھر 2 روپے بھی کم نہیں کیے, قیمتیں برقرار رکھی. آپ کو آہستہ آہستہ نظر آنا شروع ہوگا کہ جو بجٹ ہے یہ ری شیپ ہو رہا ہے, تبدیل ہو رہا ہے. اور صرف اتنا ہی نہیں, پھر آپ کو اب ڈار صاحب جو ہیں ان کے بیانات, حکومت کے بیانات, ان میں بھی تبدیلی نظر آ رہی ہے, کیونکہ حکومت تک تمام جو اکانومی کے ایکسپرٹس ہیں ان سے ہونے والی بات چیت پہنچا دی گئی ہے ایک بہت کنکریٹ, سالڈ اور بہت شارٹ میسج میں کہ آپ بات سمجھ نہیں رہے, ایسے نہیں چلے گا. اگر ایسے نہیں چلے گا اور یہ جو تباہی ہے یہ مکمل ہوگی تو صرف آپ پر نہیں, پورے پاکستان پر, ہم پر, سب پر اس کا ملبہ گرے گا. اس بات کو سمجھیں. اور پھر حکومت نے اس بات کو سمجھا ہے, اور یہ جو یو ٹرن ہے یہ آپ کو اس تمام چیز میں نظر آ رہا ہے کہ ہم آئی ایم ایف کے تمام کنسرنز کو ایڈریس کریں گے, بجٹ پورا ری شیپ ہوگا. ایک تو یہاں تک کی کہانی ہے. دوسرا, نون لیگ نے کیا کیا ہے, ڈار صاحب یو ٹرن بھی لیں گے, اور آپ کو ڈار صاحب کے لیے نون لیگ کی چیخیں بھی نظر آ رہی ہیں, کیونکہ ڈار صاحب جو ہیں وہ رشتے دار ہیں. یہ جو رشتے دار ہیں نواز شریف کے, ان کو مفتاح اسماعیل صاحب کی جانب سے, شاہد خاقان عباسی صاحب کی جانب سے مسلسل نشانہ بنایا جا رہا تھا. تو یہ جو شہباز شریف صاحب نے خطاب کیا نا کہ ڈار صاحب نے اپنی حالت خراب کر لی ہے, صحت خراب کر لی ہے, حالانکہ حالت ہماری خراب ہوئی, میری آپ کی خراب ہوئی ہے, عام آدمی کی خراب ہوئی ہے, اس کا کباڑا ہوا ہے, اس کی جیب جو ہے وہ کٹی نہیں ہے, پھٹی ہے اب. تو ان حالات میں وہ کہہ رہے ہیں جی ڈار صاحب کی ٹانگیں کھینچنے والوں کو برداشت نہیں کیا جائے گا, ڈار صاحب دن رات محنت کر رہے ہیں. مطلب ایسے حالات دیکھ کر جو ڈار صاحب کر رہے ہیں, بندہ ہاتھ جوڑ دے کہ آپ محنت کرنا بند کر دیں, شاید کچھ بگڑ جائے, وہ جو بگڑا ہوا حال ہے وہ سدھر جائے. تو ڈار صاحب نے وہ آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے دیکھنا, سیزنڈ آدمی, میں ٹھیک کر لوں گا, واٹ آئی ایم ایف والے. اب کیسے ہوگا, اب آپ کو نظر آئے گا کہ ڈار صاحب جو ہیں وہ باقاعدہ طور پر دوبارہ آپ کو جو ہے وہ جھکے ہوئے اور آئی ایم ایف کی جی حضوری کرتے ہوئے اور فیصلے بدلتے ہوئے نظر آئیں گے, کیونکہ یہ تمام میسج ان تک پہنچا دیا گیا ہے. تو کہیں رگڑا کہیں تگڑا, یہ بھی تھوڑا سا تبدیل ہوگا, اور حکومت جو ہے اس کے حصے میں مزید دشنام ترازی ایک عام آدمی کی جانب سے آنے والی ہے. اب ان حالات میں حکومت کیا کر رہی ہے, حکومت نے ایک فیصلہ کیا ہے کہ انتخابات میں جانا پڑے گا, اور وہی بات دوبارہ جو پہلے بھی کی تھی آپ سے, یہ نکل جائیں گے اس حکومت کو چھوڑ کر, اور یہ نکل جائیں گے کوئی اس تاریخ سے کہ جب از خود اسمبلیاں تحلیل ہوتی ہیں, 5 برس کی مدت پوری ہوتی ہے, غالباً 12 اگست کی تاریخ ہے. تو یہ اس سے پہلے 1 سے 2 دن پہلے یہ تحلیل کر کے نکل جائیں گے, تو پھر مل جائیں گے 90 دن. جب 90 دن ملیں گے تو 90 دن میں آئینی طور پر 90 دن میں کیا ہوگا, انتخابات کی طرف جانا پڑے گا. یہ امریکہ کی ڈیمانڈ, کینیڈا کی ڈیمانڈ وغیرہ تو چھوڑیں, یہ ڈیمانڈ کہاں سے آئی تھی. نیتھن پورٹر نے, ایسٹر پیریز نے بتایا کہ کرسٹلینا جارجیوا نے شہباز شریف سے کہا تھا, میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا کہ آپ اپنے آئین پر عمل درآمد کریں, آپ کے مسائل کا حل اس میں ہے. تو پاکستان پر آئی ایم ایف کا پریشر, بین الاقوامی پریشر, یہ جو شہباز اسحاق ڈار صاحب کہہ رہے ہیں نا ہمارے ساتھ جیو پالیٹکس ہو رہی ہے, یہ جیو پالیٹکس وہاں نہیں ہو رہی. یہ حکومت جو ہے وہ رگڑا لگانے میں, اور اگر رگڑا لگ رہا ہے تو اس پر تالیاں بجانے میں بہت زیادہ مگن تھی, تو یہاں انہوں نے تمام چیزیں چھوڑ چھاڑ دی تھی.
اب اس کو ٹھیک کرنے کا وقت ہے اور اس کو ٹھیک کرنے کی کوشش ہو رہی ہے. یہ قبل از وقت نکلیں گے. اس کے بعد بھی ایک فیصلہ ہے 90 دن کے اندر انتخابات، یا پھر ایک فیصلہ اور وہ حالات کو دیکھتے ہوئے بدلا بھی جا سکتا ہے کہ 90 دن کی جگہ حالات کو دیکھتے ہوئے 6 مہینے کی ہنگامی صورتحال کے پیش نظر انتخابات کو لے جایا جائے نومبر کے بجائے مارچ تک. تو وہ کچھ 6.5 مہینے والا فارمولہ ہے. اس فارمولے پر بھی عمل درآمد ہو سکتا ہے، لیکن وہ بعد کی بات ہے. اس حکومت کو کچھ چیزیں کنوے کر دی گئی ہیں، اور جو چیزیں کنوے کر دی گئی ہیں وہ اب ہمیں اس وقت خبروں میں، اس حکومت کے عمل میں، آئی ایم ایف سے یہ کہتے ہوئے کہ ہم آپ کی کنسرنز کو سمجھ رہے ہیں، ہم ایڈریس کریں گے، ان تمام چیزوں میں نظر آنا شروع ہو گئی ہیں. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں.